بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کھانا کہاں سے کھانا چاہیے؟ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب دسترخوان اترے تو اپنے سامنے سے کھانا چاہیے اور اپنے ساتھی کے سامنے سے نہیں کھانا چاہیے، اور کھانے کو کبھی درمیان سے نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ کھانے کے درمیان میں برکت اترتی ہے. یعنی کھانا ایک سائڈ سے شروع کرنا چاہیے. تو آپ سبھی اس پر لازمی عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں. جزاک اللہ.